بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبق نمبر 8 با۔ با الف زبر با، با با زبر بب، با با زیر بب، با با پیش بوب، با بب بب بوب۔ یہاں سے سبق نمبر 8 شروع ہو رہا ہے۔ اب تک کے 7 سبق وہ بھی یہاں اپلوڈ ہو چکے ہیں۔ آپ حضرات اگر انہوں کو نہیں دیکھا ان کو بھی دیکھ لیجئے۔ اردو سیکھنا چاہتے ہیں ان کو اچھے سے دیکھیں، اور لکھنا بھی اگر چاہتے ہیں ان کا نقل بھی کریں، اور اگر اسپیشلی آپ اور اچھے سے سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ اس نمبر پر کانٹیکٹ کیجئے 90 68 33 33 23 23 50 90 68 33 23 50۔ چلیے، با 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 پا زبر بپ، با پا زیر بپ، با پا پیش بپ، بپ بپ بپ۔ با تا زبر بت، با تا زیر بت، با تا پیش بت، بت بت بت۔ با تا زبر بٹ، با تا زیر بٹ، با تا پیش بٹ، بٹ بٹ بٹ۔ با سا زبر بس، با سا زیر بس، با سا پیش بس، بس بس بس۔ با جیم زبر بج، با جیم زیر بج، با جیم پیش بج، بج بج بج۔ با چے زبر بچ، با چے زیر بچ، با چے پیش بچ، بچ بچ بچ۔ با ہا زبر بہ، با ہا زیر بہ، با ہا پیش بہ، بہ بہ بہ۔ با خا زبر بخ، با خا زیر بخ، با خا پیش بخ، بخ بخ بخ۔ با دال زبر بد، با دال زیر بد، با دال پیش بد، بد بد بد۔ با ڈال زبر بڈ، با ڈال زیر بڈ، با ڈال پیش بڈ، بڈ بڈ بڈ۔ با دال زبر بد، با دال زیر بز، با دال پیش بز، بز بز بد۔ با را زبر بر، با را زیر بر، با را پیش بر، بر بر بر۔ با ڈے زبر بڑ، با ڈے زیر بڑ، با ڈے پیش بڑ، بڑ بڑ بڑ۔ با زا زبر بز، با زا زیر بز، با زا پیش بز، بز بز بز۔ با زا زبر بز، با زا زیر بز، با زا پیش بز، بز بز بز۔ با سین زبر بس، با سین زیر بش، با سین پیش بس، بس بس بس۔ با شین زبر بش، با شین زیر بش، با شین پیش بش، بش بش بش۔ با صاد زبر بس، با صاد زیر بس، با صاد پیش بس، بس بس بس۔ با زواد زبر بز، با زواد زیر بز، با زواد پیش بز، بز بز بز۔ با توی زبر بت، با توی زیر بت، با توی پیش بت، بت بت بت۔ با زوی زبر بز، با زوی زیر بز، با زوی پیش بز، بز بز بز۔ با عین زبر بع، با عین زیر بع، با عین پیش بع، بع بع بع۔ با غین زبر بغ، با غین زیر بغ، با غین پیش بغ، بغ بغ بغ۔ با فا زبر بف، با فا زیر بف، با فا پیش بف، بف بف بف۔ با قاف زبر بق، با قاف زیر بق، با قاف پیش بق، بق بق بق۔ با کاف زبر بک، با کاف زیر بک، با کاف پیش بک، بک بک بک۔ با گاف زبر بگ، با گاف زیر بگ، با گاف پیش بگ، بگ بگ بگ۔ با لام زبر بل، با لام زیر بل، با لام پیش بل، بل بل بل۔ با میم زبر بم، با میم زیر بم، با میم پیش بم۔ یہ یہاں پر زبر ہے لیکن صحیح میں یہاں پیش بنا لیجئے گا آپ۔ با میم زبر بم، با میم زیر بم، با میم پیش بم، بم بم بم۔ اس طریقے سے اس کا پیش ایسے گول سا ہو جائے گا نا پیش، بم بم بم۔ با نون زبر بن، با نون زیر بن، با نون پیش بن، بن بن بن۔ با ہا زبر بہ، با ہا زیر بہ، با ہا پیش بہ، بہ بہ بہ۔ سبق نمبر 9 اسکور پڑھ دیتے ہیں بس۔ جیم چے ہا خا، ان حروف کا بیان ہوگا اس میں۔ جیم الف زبر جا، جیم با زبر جب، جیم با زیر، جیم با زیر جب، جیم با پیش جب، جب جا جب جب جب۔ جیم جیم زبر جج، جیم جیم زیر جج، جیم جیم پیش جج، جج جج جج۔ جیم دال زبر جد، جیم دال زیر جد، جیم دال پیش جد، جد جد جد۔ خارا زبر خر، خارا زیر خیر، خارا پیش خور۔ جیم یہاں تک کا جیم کا بیان ہوا، اب اس میں خا بھی تھا، اب خا کا شروع ہو گیا۔ خارا زبر خر، خارا زیر خیر، خارا پیش خور، خر خیر خور۔ خا سین زبر خس، خا سین زیر خس، خا سین پیش
خس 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 خا شین زبر خش خا شین زیر خش خا شین پیش خوش خش خش خوش جیم صاد زبر جس جیم صاد زیر جس جیم صاد پیش جس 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 جیم زاد زبر جز جیم زاد زیر جز جیم زاد پیش جز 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 ہا تو زبر حت اب ہا کا شروع ہو گیا ہا ہا تو زبر حت ہا تو زیر حت ہا تو پیش حت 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 جیم عین زبر جا جیم عین زیر جع جیم عین پیش جو جا جع جو جیم فا زبر جف جیم فا زیر جف جیم فا پیش جف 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 جیم قاف زبر جق جیم قاف زیر جق جیم قاف پیش جق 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 چے اب چے بھی تھا اس میں ایک حرف چے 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 شروع ہو رہا ہے یہاں سے چے کاف زبر چک چے کاف زیر چک چے کاف پیش چک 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 چے لام زبر چل چے لام زیر چل چے لام پیش چل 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 چے میم زبر چم چے میم زیر چم چے میم پیش چم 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 جیم نون زبر جن جیم نون زیر جن جیم نون پیش جن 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 جیم ہا زبر جہ جیم ہا زیر جی جیم ہا پیش جو جہ جی جو آپ حضرات کومنٹ کر کے بتائیں اور کس چیز پر دھیان دینے کی ضرورت ہے کس چیز کو اور بتایا جائے کوئی کسی بھی طرح کی آپ کو رائے اور آپ کو بات اگر آپ کے دل میں ہو تو اس کو بتا دیجیے کومنٹ کر کے السلام علیکم